السلام علیکم دوستو، آپ کا سعودی نیوز تک میں بہت سواگت ہے۔ سو آج کی ویڈیو میں ہم سعودی عرب کی دو اہم اور خاص اپڈیٹ جو ہے وہ آپ تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں۔ تو اگر آپ سعودی عرب میں رہتے ہیں، سعودی عرب کے حالات سے باخبر رہنا چاہتے ہیں، تو اس ویڈیو کو آپ شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھیں۔ دوستو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چلیے دوستو بڑھتے ہیں اپڈیٹ کی طرف۔ دوستو پہلی اپڈیٹ جو ہے، جیسا کہ آپ تمام دوستوں کے اس حوالے سے بہت سارے سوال مل رہے ہیں کہ بھائی اگر ہمارا اقامہ جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے یا ہو جاتا ہے اور تمام سرکاری ڈپارٹمنٹ جتنے ہیں، یعنی سرکاری ادارے ہیں، آفس ہیں، وہ بند ہیں، تو ایسے میں ہمارا اقامہ رینیو کیسے ہوگا؟ کیا ہمارا اقامہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا؟ تو کیا ابھی فی الحال ہمارا اقامہ جو ہے وہ رینیو ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے؟ دوستو آپ کو پتہ چلے کہ ابھی جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں، جتنے بھی سرکاری آفس ہیں سعودی حکومت کی طرف سے، تمام کو بند کر دیا گیا ہے، لیکن آن لائن جو سروس ہے وہ شروع ہے، یعنی کہ آپ آن لائن سروس کے ذریعے اپنے اقامے کو رینیو کروا سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کا جو اقامہ ہے وہ بالکل رینیو نہیں ہوگا، آن لائن سروس کے ذریعے آپ اپنے اقامے کو رینیو کروا سکتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ چلے کہ وزٹ ویزا ہو گیا یا فیملی ویزا ہو گیا، ان تمام ویزوں کی جو خدمات ہیں وہ آپ افسر کے ذریعے، یعنی تقریباً 200 خدمات ایسی ہیں جو آپ افسر کے ذریعے بھی انجام دے سکتے ہیں۔ تو دوستو اگلی اپڈیٹ یہ ہے کہ سعودی عرب کے اندر بیوٹی پارلر، سیلون کی دکان یا ریسٹورینٹ یا ہوٹلیں، تمام چیزوں کو جو ہے وہ بند کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، لیکن پھر بھی کچھ دکانیں جو ہیں اس کی خلاف ورزی کر رہی ہیں۔ تو سعودی عرب کے بلدیہ کی ٹیم نے پورے سعودی عرب میں تقریباً 128 دکانوں کو بند کر دیا ہے جو کہ اس کی خلاف ورزی کر رہی تھی۔ اب تک پورے سعودی عرب میں 8398 جو سیلون کی دکانیں ہیں وہ بند ہو چکی ہیں، اور تقریباً 3285 جو بیوٹی پارلر ہے وہ بھی بند ہو گیا ہے۔ اور ایسے میں آپ تمام دوستوں سے چلے کہ بہت ساری مارکیٹ جو بڑی بڑی مارکیٹ ہیں جہاں پر لوگ زیادہ ہوتے ہیں، ان تمام مارکیٹ اور بہت ساری کمپنیاں جو ہیں وہ بھی بند کر دی گئی ہیں جہاں پر لوگ پاس پاس میں کام کرتے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کا اب بہت ہی زیادہ خیال رکھا جا رہا ہے، کیونکہ سعودی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ اگر جو سعودی منسٹری آف ہیلتھ کی طرف سے جو قانون لاگو کیے جا رہے ہیں، اگر کوئی بھی اس کی خلاف ورزی کرے گا تو اس پر جرمانہ اور اس کو قید کی سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ تو ایسے میں آپ تمام دوست جو ہیں، کوئی بھی قانون جو سعودی حکومت کی طرف سے پاس کیا جا رہا ہے کرونا وائرس کو لے کر، تو آپ اس کو فالو ضرور کریں، نہیں تو آپ کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور ایک چیز کا خیال رکھیں کہ اگر آپ سعودی عرب کے اندر رہتے ہیں تو کوئی بھی ایسی پوسٹ یا ایسی ویڈیو آپ سوشل میڈیا پر نہ ڈالیں جس میں سعودی حکومت جو کرونا وائرس کو لے کر قانون لاگو کر رہی ہے اس کے خلاف ہو۔ ان تمام چیزوں کا آپ کو خیال ضرور رکھنا ہے۔ تو یہ تھی دوستو سعودی عرب کی دو لیٹسٹ اپڈیٹ جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ تو امید کرتا ہوں دوستوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے ہو، پسند آئے لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر دیں، جس سے جب بھی میں کوئی نیو ویڈیو ڈالوں اس کا نوٹیفکیشن آپ دوستوں کو ملتا رہے۔ جیسے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، جب تک اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔